चाहूँगा आप सब जानते हैं कि यहाँ पर हमने सीरीज स्टार्ट की हुई है डिवाइन लव, अल्लाही मोहब्बत, खुदा की ज़ात के अंदर जो मोहब्बत है उसके तल्लुक से हम सीख रहे हैं। तो उसका जो आज का समर होगा ऑल थिंग्स गुड फॉर लवर्स, सब चीज़ें मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई। तो बड़ा खूबसूरत सरमन है। सब चीज़ें मोहब्बत रखने वालों के लिए क्या करती हैं? भलाई पैदा करती हैं। तो इस कलाम को, आज की कलाम को सुनेंगे। तो आज की तिलावत खुदावंद के कलाम में से पढ़ी जाएगी। खुदावंद के कलाम में से मेरे साथ निकालिए रोमियो 8वां बाब, रोमियो 8वां बाब और उसकी 28 आयत खुदावंद के कलाम में से। और हमको मालूम है कि सब चीज़ें मिलकर खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करती हैं, यानी उनके लिए जो खुदा के इरादे के मुआफिक बुलाए गए हैं। क्योंकि जिनको उसने पहले से जाना उनको पहले से मुकर्रर भी किया कि उसके बेटे के हम शक्ल हों, ताकि वो बहुत सारे भाइयों में पिलोठा ठहरे। और एक रेफरेंस खुदावंद के कलाम से रोमियो 8वां बाब की 18वीं आयत लिखा है, क्योंकि मेरी दनिश में इस जमाना के दुख दर्द इस लायक नहीं कि उस जलाल के मुकाबिल हो सके जो हम पर जाहिर होने वाला है। क्योंकि मखलूकात कमाल से खुदा के बेटों के जाहिर होने की राह देखती है, इसलिए कि मखलूकात बातिनियत के इख्तियार में कर दी गई है। लिहाजा एक आखिरी रेफरेंस खुदावंद के कलाम से देखिए, पहला करंथियों 2वां बाब उसकी 9वीं आयत खुदावंद के कलाम से। बल्कि जैसा लिखा है वैसा ही हुआ है कि जो चीजें ना आंखों ने देखी, पढ़िए, ना कानों ने सुनी, ना आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार कर दी। खुदावंद के पाक कलाम की पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत है। शुक्रिया सर भाई। मैं चाहूंगा कि हम पाकरू के लिए, रूह कुदस के लिए जोरदार तालियां बजाकर पाकरू को वेलकम कर दें। हालेलुया, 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 प्रेज गॉड। तो खुदावंद के कलाम में से ऑल थिंग्स गुड एंड लवर्स, सब चीजों में, सब चीजें मोहब्बत रखने वालों के लिए क्या करती हैं? भलाई पैदा करती हैं। तो आज हम भलाई के तल्लुक से सीखेंगे, मोहब्बत के तल्लुक से सीखेंगे कि दुनिया के अंदर जो चीजें होती हैं वो क्या करती हैं? ईमानदारों के लिए, बिलीवर लोगों के लिए, मुकद्दस लोगों के लिए क्या करती हैं? भलाई पैदा करती हैं। और खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है कि खुदा के लोग, ये खुदा के लोगों से मैं कलाम कर रहा हूं, दुनियादार लोगों की बात नहीं कर रहा, ये खुदा के लोगों के लिए बात है। और खुदावंद के कलाम के अंदर जब हमने हवाला पढ़ा है कि लेकिन हर चीज को, खुदावंद के कलाम में 28 आए, और हमको मालूम है कि सब चीजें मिलकर क्या करती हैं? खुदावंद से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करती हैं। आगे पढ़िए, यानी उनके लिए जो खुदा के इरादे के मुताबिक मुआफिक बुलाए गए हैं, जो उसके इरादे के मुआफिक क्या हुए हैं? गए हैं, बुलाए गए हैं। जो उसके इरादे के मुताबिक, जो उसके लापालक बेटे बेटियां होने के लिए बुलाए गए हैं, जो मसीह के हम शक्ल होने के लिए बुलाए गए हैं। हम शक्ल का मतलब ये नहीं कि उसका चेहरा ही सेम, इसका मतलब एट्रीब्यूट, उसकी खूबियां खुदा की, ताकि हमारी जिंदगी से उसकी खूबियां जाहिर हो। तो खुदावंद के कलाम लिखे हैं ईमानदारों के लिए, और जो उसके इरादे के मुताबिक बुलाए गए हैं, जो उसके लेपालक बेटे बेटियां हैं, जो ईमानदार है, बिलीवर है, मसीह पर ईमान रखते हैं, उनके लिए कहा गया कि सब चीजें मिलकर ईमानदारों के लिए, मुकद्दस लोगों के लिए क्या करती हैं? भलाई पैदा करती हैं। मगर आज इंसान पर हम गौर करते हैं, ईमानदारों की जिंदगियों पे, कि ईमानदारों पर जब हालात चेंज होते हैं, हालात जब पट्टी मारते हैं, जब मुश्किलात आती हैं, दुख आते हैं, तो इंसान चीख उठता है कि एक ईमानदार के साथ ऐसा हो। मैं तो खुदा के साथ सही चल रहा हूं, मगर मेरे साथ ही ये क्यों हो रहा है? जब मुश्किलात आती है, पैसे की कमी आती है, कोई नुकसान होता है, कोई बीमार हो जाता है, कोई मुश्किल के अंदर चला जाता है, सफरिंग के अंदर चला जाता है, मुश्किलात के अंदर चला जाता है, तो वो चीखना शुरू कर देता है, वो परेशान हो जाता है, वो कुता जाता है। कभी यीशु मसीह भी दुखों से घबराए, वो घबरा जाता है। इंसान क्या घबरा जाता है? क्या खुदावंद के कलाम में लिखा है यीशु मसीह भी थका इन मुश्किलात से, पौलुस रसूल भी थका। यूसुफ की जिंदगी को देखिए कि यूसुफ पर इस कदर दुख आए, क्या वो भी इन हालातों से थका? लिखा है ये हालात ईमानदारों के लिए भलाई पैदा कर रहे होते हैं। ईमानदारों के लिए क्या कर रहे हैं? आप कहते हैं यार कैसे ये ईमानदार है?
جس کو ایک ایماندار ایک خادم 15 سال 30 سال وہ جیل کے اندر ہے. یہ کیسے حالات ہیں؟ مگر انہوں نے ان حالاتوں کے اندر بھی لکھا ہے کہ خداوند کے نام کو مبارک کریں، کیونکہ وہ جانتے تھے. اس لیے پولس کہتا ہے ہم جانتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں، وہ کہتا ہے ہم جانتے ہیں، ہم سب کی کیا کرتے ہیں؟ جانتے ہیں کہ خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے کیا ہے؟ یہ حالات بھلائی پیدا کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ میں بتا رہا ہوں کہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے ان سے تھکنا نہیں، ہمیں ان پریشانیوں سے ان حالاتوں سے پریشان نہیں ہونا، ہمیں ان سے مایوس نہیں ہونا کہ یہ حالات پتہ نہیں مجھے ہمیں ڈبو دیں گے. لکھا ہے پانی تمہیں ڈبونے نہ پائے گا. بولیے ہاللیلویا آمین. پانی، سمندر، دریا آپ کو ڈبونے نہیں پائیں گے، کیونکہ ایمانداروں کے لیے یہ حالات لکھا ہے بھلائی پیدا کرتے ہیں. یہ حالات ہم کہتے ہیں دنیا کے اندر کتنے دنیا کے اندر حالات خراب ہو جاتے ہیں، ایمانداروں پر عذاب ثانی آتی ہے، دکھ آتے ہیں. اور آج کل تو اس قدر حالات خراب ہو رہے ہیں نا، آپ دیکھیں چرچز کو جلایا جا رہا ہے، آپ دیکھیے تو آپ دیکھیے کہ اس طرح کے حالات ہیں. مگر ہم سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو رہا، خدا پتہ نہیں کہاں چھپا ہوا ہے. بھائیو خدا موجود ہے، اس کے فرشتے بھی ہماری مدد کے لیے موجود ہیں. مگر خدا کیا کر رہا ہے؟ اپنے لوگوں کے لیے بھلائی پیدا کر رہا ہے. یہ بھلائی ان لوگوں کے لیے ہوں گے جو ایماندار ہیں، ان لوگوں کے لیے ہوں گے جو اس کے اصل سے پلان کے اندر بلائے گئے ہیں، اس کے پلان کے منصوبے کے اندر ہیں، اس کے اللہ پالک بیٹے بیٹیاں ہیں، اس کی ورشپ کرنے والے ہیں. لکھا ہے جو ورشپ کرنے والے ہیں ان کے لیے حالات کیسے ہوں گے؟ لکھا ہے ایمانداروں کے لیے، ایماندار جو خدا سے محبت کرنے والے ہیں ان کے لیے یہ حالات کیا کرتے ہیں؟ بھلائی پیدا کرتے ہیں. ان کے لیے حالات کیا کرتے ہیں؟ ہو سکتا ہے گھر کے اندر بے روزگاری ہو، جاب آپ کو اچھی نہ مل رہی ہو سکتا ہے گھروں کے اندر روپے پیسے کی کمی ہو سکتا ہے کہ آپ کی زندگی پہ بیماری آئی ہوئی ہے. تو مت گھبرائیں، کبھی نہ گھبرائیں، کیونکہ یہ حالات ایمانداروں کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ بھلائی پیدا کر رہے ہیں، اچھائی پیدا کر رہے ہیں. ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم پس رہے ہیں، ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم دکھ کے اندر ہیں، ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم مشکلات کے اندر ہیں، مگر خدا ان حالاتوں کو بدل کر آپ کے لیے کیا کر رہا ہے؟ بھلائی پیدا کر رہا ہے. بولیے آپ کو کیا کر رہا ہے؟ بھلائی کے اندر لے کر آ رہا ہے. یوسف کو دیکھیے، خداوند کے کلام میں لکھا ہے یوسف جو تھا وہ کیا دیکھتا تھا؟ خواب دیکھتا تھا. کیا دیکھتا تھا؟ ڈریم. وہ کہتا ہے میں ستاروں کے اندر اپنے اندر دیکھتا تھا، اپنے آپ کو ستاروں میں دیکھتا تھا، چاند میں دیکھتا تھا کہ ہر شخص مجھے کیا کر رہا ہے؟ سجدہ کر رہا ہے، یعنی میں ان میں سرفرازی پا رہا ہوں. تو اتنے بڑے خواب دیکھنے والا شخص ہے، اتنی رویا رکھنے والا شخص ہے. دیکھیں خداوند کے کلام نے کہا 13 سال تک وہ غلامی کے اندر قید میں رہا، مگر وہ تھکا نہیں ہے. خداوند یہوہ کی پرستش کرتا تھا. اس کے بھائیوں نے اسے مارا، بیچا، لکھا ہے کنویں میں بھی گرا دیا. بھائی جو خواب دیکھ رہا ہے میں بادشاہ ہوں گا، حکمران ہوں گا، کنگ ہوں گا، تمام دنیا پر میرا سکہ چلے گا، میری بات چلے گی، اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. دیکھیے اس کو لکھا ہے کنویں کے اندر گرا دیا گیا، پھر نکال کر بیچ دیا گیا. اور لکھا ہے وہاں پر جب گیا ہے مصر کے اندر تو لکھا ہے 13 سال تک قید میں رہا. وہاں پر 13 سال تک کہاں رہا؟ وہ اکتا جاتا نہیں، اکتایا. 13 سال تک قید میں رہ کر بھائیو خداوند کی پرستش کرتا تھا خاموشی کے ساتھ. کوئی وہاں ویلا نہیں اس نے کیا. آج تو ہمارے پاس آج ایک وقت کی روٹی نہ ملے تو ہم وہاں ویلا ڈال لیتے ہیں نا، شور و غل گھر کے اندر مچا دیتے ہیں. پیسے نہیں نا تو پھر آپ گھر کے اندر میاں بیوی کی لڑائی رہتی ہے. یعنی کہ آپ دیکھیں یوسف کی زندگی سے دیکھیں، یہ حالات ایمانداروں کے لیے بھائیو بدل جاتے ہیں، حالات تبدیل ہو جاتے ہیں. خدا ان کو اچھائی کی طرف لے کر جا رہا ہوتا ہے، ہمیں نہیں پتا. شرط یہ ہے کہ ہم اس کے ارادے کے مطابق بلائے گئے لوگ ہیں. شرط یہ ہے کہ ہم ایماندار ہیں، اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں، نیک پالک بیٹے بیٹیاں ہیں. آمین. مسیح کے ہم شکل ہیں، اس کے ایٹریبیوٹ کے مطابق زندگی بسر کر رہے ہیں، اس کے ہم شکل ہیں. تبھی خدا کیا کرے گا؟ ہمارے لیے بھلائی پیدا کرے گا. ٹھیک ہے، یہ تمام حالات مل کر ایمانداروں کے لیے، مقدس لوگوں کے لیے کیا کرتے ہیں؟ بھلائی پیدا کرتے ہیں. یوسف کی زندگی میں 13 سال قید کے اندر بھائیوں کی نفرت، اپنوں کی نفرت، بدی کا الزام لگ گیا، بدکاری نہیں کی پھر بھی اس پر الزام لگ گیا. 13 سال تک قید کے اندر رہا. اس لیے پولس رسول کہتا ہے، پولس رسول کی حالت بھی دیکھیے، وہ بھی قید کے اندر پکڑا گیا، مگر وہ کہتا ہے ہم قید ہیں، ہمارے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے ہیں، مگر خدا کا کلام
قید نہیں ہے. آئیے خدا کے جلال کے لیے ہاللویا. وہ آزادی کے ساتھ خدا کے کلام کو قید کی حالت میں بیڑیاں لگی ہوئی ہیں خداوند کی ورشپ کر رہے ہیں. آپ دیکھیے ان کو کاٹ کے اندر رکھا گیا ہے, جیل کے اندر کاٹ تھے, ادھر بھی بیڑیاں لگی, ادھر بھی پاؤں میں کے اندر بھی مار مار کر حالت بری کی ہوئی ہے مسیح کی خاطر. مگر لکھا رات کے پہر میں لکھا وہ ورشپ کر رہے تھے یہوہ کی, کرائسٹ کی پرستش کر گیت گا رہے تھے. لکھا جب گیت گا رہے تھے حالات بدل گئے. لکھا بیڑیاں ٹوٹ گئیں, بندھن ٹوٹ گئے, جیل خانہ ہل گیا, تالے ٹوٹ گئے. ہاللویا. وہ دیکھیے بھائیوں ان حالاتوں کے اندر بھی ایک ایماندار بلیور کے لیے بھائی بھلائی پیدا کر رہا خدا. قیدی لوگ بھی بچ گئے, اور لکھا وہاں کا جو دروگا تھا نا مین بندہ جیل کا, انہیں بھی یسوع نے قبول کر لیا. آئیے زور دے جائے ہاللویا ہاللویا. لکھا یوسف غلامی میں بیچا گیا, 13 سال قید میں رہا, اور خداوند کے کلام لکھا خداوند کی ورشپ کر رہا تھا. وہ جانتا تھا یہ حالات میرے لیے بدل جائیں گے کیونکہ میں خداوند کا بندہ ہوں. وہ اکا نہیں, وہ تھکا نہیں ہے, وہ خداوند کی بندگی کرتا رہا. اور خداوند کے کلام لکھا دیکھتے دیکھتے لکھا وہ مصر کا حاکم بنا دیا گیا. ہاللویا. اس کا آرڈر چلتا تھا مصر کے اندر. اس قدر وہ قوم تھی پوری دنیا کے اندر, مصر کی جو حکومت تھی وہاں پر اگر کسی کی بات مانی جاتی تو وہ یوسف تھی. ہاللویا. اب دیکھیے وہ خداوند کی ورشپ کرنے والے لوگ تھے. اس لیے خداوند کے کلام میں لکھا ہے سب چیزیں محبت رکھنے والوں کے لیے کیا کرتی ہیں, خدا سے محبت کے رکھنے والوں کے لیے, جن کے اندر ڈیوائن محبت ہے, جن کے اندر خدا جیسی محبت ہے, صبر ان کی زندگی میں پایا جاتا ہے. وہ جانتے ہیں یہ حالات ہمیں ڈبونے کے لیے نہیں ہے پانیوں کے اندر, یہ تو ہمیں کیا کرنے بچانے والے حالات ہیں, یہ تمہارے لیے بھلائی پیدا کرنے والے ہیں, یہ تمہارے لیے اچھائی پیدا کرنے والے ہیں. ان کے لیے حالات بدل جاتے ہیں, آپ لوگوں کے لیے بھی حالات بدل جائیں گے. اگر آپ مشکل کے اندر ہیں, دکھوں کے اندر, ایوب کو دیکھیے, خداوند کے کلام لکھے ہیں ایوب بھی جانتا تھا. اس لیے پولس رسول یہاں پر کیا کہتا ہے, ہم جانتے ہیں, ان کو پتا ہے. اس طرح میں اور آپ بھی جانتے ہیں کہ ایمانداروں کی محبت رکھنے والوں جو خدا سے محبت کرتے ہیں ان کے لیے کیا, محبت رکھنے والوں کے لیے کیا تمام حالات بھلائی پیدا کرتے ہیں. تو خدا بھلائی پیدا کر دیتا ہے, اس میں سے نیکی نکال لیتا ہے. ایوب کو دیکھیے, لکھے ایوب جیسا اس علاقہ کے اندر, اور کے علاقہ کے اندر لکھا کوئی راس باز شخص نہیں تھا. بڑی دولت تھی اس کے پاس, گھر بار تھے, جانور تھے, بزنس بڑا ہوا تھا, نوکر چاکر تھے اس کے پاس. اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کچھ بھی نہیں رہا. لکھا ہے گھر کے اندر اس کے بچے بیٹھے ہوئے تھے, لکھا چھت گری اور وہ گھر بھی گر گیا اور بچے بھی مر گئے. جتنے اس کے خداوند کے کلام کے اندر لکھا جتنے ان کے جانور تھے, بزنس تھا, وہ سب ختم, فنش, دوسرے لے گئے. اور بچے بھی مر گئے, بزنس بھی ختم ہو گیا, دولت بھی جاتی رہی, کچھ نہیں رہا. اور لکھا جسم بھی کیا ہوگی, اس پہ کیڑے آ گئے. جسم باڈی کے اندر کیا آ گئے, کیڑے. اور لکھا کیڑے آ گئے تو پھر تھکا نہیں ہے. حالانکہ اس کی بیوی تھک گئی, وہ کہتی چھوڑ اس خدا کو جس نے تجھے ان حالاتوں کے اندر ڈال دیا ہے, چھوڑ یہوہ خدا کو اور اس کے نام کی تکفیر کر دے, کفر بول دے اس خدا کے خلاف. اس نے تیری حالت یہ کر دی, تیرا بزنس, تیرے بچوں کو ختم کر دیا, گھر بار گر گیا, سب جسم میں کیڑے پڑ گئے ہیں, بیماری کے اندر, تو بیماری کے اندر پڑا ہوا ہے, چھوڑ دے اس خدا کو. اس نے تو نادان عورتوں کی سی باتیں کرتی ہیں, ہم خدا سے سکھ پاتے ہیں تو دکھ نہ پائیں. جو تو سکھ ہوتا ہے, بڑے اچھے حالات ہوتے ہیں, بڑا کتنا ہر چیز کر رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں, مگر جب دکھ آتے ہیں تو پھر ہم اکتا جاتے ہیں, تھک جاتے ہیں. خدا کہتا ہے ایمانداروں کے لیے تسلی کی بات کہ یہ خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے کیا ہو جائیں گی, بھلائی ہو جائے گی. خدا بھلائی پیدا کر دے گا. آپ دیکھیے کہ ایوب کی زندگی میں بھلائی پیدا کی یا نہیں کی, صبر کے ساتھ اس نے سب کچھ برداشت کیا. اور لکھا دیکھتے دیکھتے لکھا جو ایک چیز تھی خدا نے اسے ڈبل کر کے واپس کیا. آئیے اس بات کی ضرورت ہے. ہاللویا. خدا سے محبت رکھنے والوں کے لیے خدا کیا کرتے ہیں نا, راتوں کو کے اندر بھلائی پیدا کرتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں یہ چرچ جلائے جا رہے ہیں, دنیا کے اندر ہم پر ظلم ہو رہا ہے, لوگ بدلتے جا رہے ہیں, تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, مگر خدا ان میں سے بھلائی پیدا کرے گا. انہی کو کھڑا کرے گا ہماری حفاظت کے لیے, انہی کو کھڑا کرے گا, وہ ہمیں روٹی دیں گے, ہمیں ہر چیز دیں گے. تو بھائیو خدا بھلائی پیدا کر دیتا ہے. آپ سب مل کر غیر قوموں کے اندر ہی کام کرتے ہیں نا,
तो खुदा ने उनको भाई हमारी भलाई के लिए खड़ा किया हुआ है। बोलिए आमीन। भाई वो ना चाहते हुए भी खुदा उनसे करवाता है, क्योंकि खुदा भलाई पैदा करना जानता है इन हालातों के लिए। हम खुदा से मोहब्बत करते हैं, इसलिए खुदा उनके कलाम में क्या है, मोहब्बत रखने वालों के लिए खुदा क्या करता है, इन हालातों को भलाई में बदल देता है। अय्यूब को तो लिखा खुदा ने फिर भलाई के अंदर कर दिया। आप देखिए अय्यूब कितना अमीर था, खुदा ने बदल कर रख दिया उसे। जब आया मुश्किल आई, थका नहीं है, खुदावन की वर्शिप की, उसने शुक्र किया, खुदा ने बहाल कर दिया उसे, डबल करके बरकत दी। भाई दुख आता है, सुख आता है, आपको इक्वल खुदा के साथ चलना है, कामलियत के अंदर होकर खुदा के साथ चलना है, क्योंकि आप खुदा के इरादे के मुताबिक बुलाए गए हैं। खुदा के लिए बालक बेटे बेटियां हैं। बोलिए आमीन। तो खुदा की हम शक्ल हैं, इसलिए भाइयों ये हालात हमें, हमारे लिए कुछ नहीं हमें कर सकते, क्योंकि खुदा हमारे साथ है, क्योंकि खुदा इन हालातों को बदल देगा, खुदा इन हालातों को चेंज करता है, वो करना जानता है। और आप देखिए पौलुस रसूल को देखिए, खुदावंद के कलाम के अंदर लिखा है पौलुस रसूल की लाइफ, पौलुस रसूल की जिंदगी से वाकिफ है आप सब। लिखा है उसको इतना मसीह की खातिर मारा गया। वो कहता है 5 दफा मुझे कम 40 कोड़े लगे हैं मसीह की खातिर। हालांकि अपने दौर का बड़ा वो स्कॉलर था, बड़ा अमीर रिच आदमी था भाई, मगर जब हालात उस पर आए तो फिर उसने डट कर मुकाबला किया, मसीह की खातिर कोड़े भी खाए। और लिखा है उसने 3 बार बीमारी आ गई तो 3 बार खुदा से इल्तिजा की, खुदा मुझे शफा दे दे इस कमजोरी से। नहीं, खुदा ने शफा दी नहीं दी थी, मर्दे दम तक उन्हें शफा नहीं मिली। खुदा ने कहा मेरा फजल तेरे लिए चले ना लाता जी चल। कहता तंगी के अंदर उसके पास तो पोशाक तक नहीं था, हमारे पास 2-2 3-3 पोशाक है ना, कितने कपड़े पहन कर आते हैं। वो अपने शागिर्द तिमोथी से कहता है कि जब तू आए उधर से तो मेरा चोगा फलां शख्स के पास पड़ा है, वो लेते आ। अब देखिए उनके पास पहनने को कपड़े भी नहीं थे, बिल्कुल सादा लोग। हालात इस कदर टफ थे, मसीह की खातिर कोड़े पड़े हुए थे, मारे पड़ी हुई थी, चला भी नहीं जाता था, मगर पूरी दुनिया के अंदर उन्होंने इंजील की बुराई की। हालेलुया हालेलुया। लिहाजा खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए खुदा क्या करता है, भलाई पैदा करता है। वो कहता है तराज में, बीमारी में, मुश्किल में, तकलीफ में, डाकुओं के खतरे में, जहाज के खतरे में, लिखा है वो क्या है, खुदावन की इबादत करते रहे। वो थके नहीं हालातों से, हम थक जाते हैं जब मुश्किल आती है, बीमारी आती है, कहते हैं ये मेरे साथ ही चिमड़ी गई है बीमारी, हालात ठीक ही नहीं हो रहे, पैसे नहीं आ रहे, जॉब ही नहीं अच्छी मिल रही। भैया जो कुछ खुदा ने दिया ले लो, उसी पर कनायत करो। बाइबल के अंदर यही है। यूसुफ को देखिए, अय्यूब को देखिए, पौलुस को देखिए, खुदा के साथ प्रॉपर चले। हालांकि बड़े बड़े रिच आदमी थे, जब हालात ऐसे डाउन आए तो फिर भी खुदावंद के साथ गिरज नहीं चले, मुंह से कुफर नहीं बोला, मुंह से कोई ऐसी बात नहीं निकली, क्योंकि वो जानते थे। बाइबल में क्या, हम जानते हैं कि खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए ये हालात क्या करते हैं, भलाई पैदा करते हैं। ये हालात क्या कर देते हैं, हम कहते हैं यार हमारे पैसे इतने डूब गए, हमारा इतना नुकसान हो गया, तो यार ये बन नहीं पा रहे, हमें चाहिए ये पैसे, खुदा किधर चला गया। भाई हमें नहीं, हम जानते हैं, ईमानदारों का ये ईमान है, हम जानते हैं कि खुदा उन हालातों में से भलाई पैदा करेगा, लेकिन खुदा के साथ चलना पड़ेगा। मैंने बताया यूसुफ जो था, देखिए 13 साल तो कैद में रहा, और उससे भी भाइयों ज्यादा अरसा तो वो वैसे इधर उधर ही रहा, प्रॉब्लम्स के अंदर, मुसीबतों के अंदर का शिकार रहा, मगर उन्होंने खुदावंद की बंदगी की, खुदा को छोड़ा नहीं है, बड़बड़ाए नहीं है, खिलाफ नहीं बोले खुदा के। जिन हालातों के अंदर भी खुदा ने रखा, वो खुदावंद के साथ चलते रहे, क्योंकि वो जानते थे, वो कहते हैं हम जानते हैं कि ये हालात मिलकर मोहब्बत रखने वालों के लिए क्या करते हैं, भलाई पैदा करते हैं। आपने इसलिए खुदा से मोहब्बत करते हैं, तो अल्लाह ही मोहब्बत अगर है, खुदा की आसमानी मोहब्बत है, तो फिर इन हालातों का मुकाबला करना है, वो खुदावंद की बंदगी करना छोड़ना नहीं। जिस तरह खुदा ने रखा है उसी तरह चलिए, रिजली तौर पर खुदा देखते देखते आपको सरफराज कर देगा, बुलंदियों पर ले जाएगा। आमीन। आइए अपने से कुछ गाएंगे, आंखें बंद करिए, आंखें बंद कीजिए।